بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا رحمت للعالمین. ناظرین کرام، مفتی آن لائن میں آپ کا میزبان محمد شاہ نواز رانا آپ کی خدمت میں حاضر اور سلام عرض کرتا ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ نے میرے سلام کو قبول کیا ہوگا. پروگرام کے آغاز سے پہلے جی چاہتا ہے کہ بہت ساری دعائیں کی جائیں، اللہ تعالیٰ سے ملتمس ہوں کہ میرے رب، ہم بہت گناہگار ہیں لیکن تو ہی معاف کرنے والا ہے، تو ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہماری مشکلات کو حل فرما اور ہمیں ایک آسان اور خوبصورت زندگی جو ہے عطا فرما. مفتی آن لائن میں ہم ناظرین کرام زندگی کے ان پہلوؤں کے اوپر بات کرتے ہیں جس سے انسان کی زندگی جو ہے وہ خوبصورت اور آسان ہوتی ہے. ہمارے پیارے آقا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سادگی کے ساتھ زندگی کو گزارا اور ہمیں یہ پیغام دیا کہ اگر ہم ان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے اوپر عمل پیرا ہوں تو ہم کسی مشکل کا شکار نہیں ہوتے، اسی طرح کے وہ تمام موضوعات کے جو ہمیں آسانی عطا کرتے ہیں. اور دین کو سمجھانے کے لیے ہم نے ایک بہت آسان رستہ جو ہے وہ اختیار کیا ہے. اصل میں بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر ہم بہت دین کو اتنا مشکل بنا دیتے ہیں کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید دین پتہ نہیں کتنی جبر اور کتنی مشکلات کی چیز ہے. ایسا نہیں ہے، ہمارا جو دین ہے وہ تو فطرت کے عین مطابق ہے، یعنی زندگیوں کے تمام وہ قرینے، وہ آسانیاں کے جو ایک انسان کو میسر ہوتی ہیں وہ ہمارے دین میں شامل ہیں. جیسا کہ ایک آسانی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دعا کی بھی دی ہے، طلب کرنے کی، اللہ تعالیٰ سے استغاثہ جو ہے وہ دائر کرنے کی. اور کہا یہ جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عبادت ہے دعا جو ہے اس کا مغز ہے. آج بڑا اہم موضوع ہے اور اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ جناب استاد محترم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب ہمارے ساتھ رونق افروز ہیں اور آپ ان سے اور ہم سب مل کر ان سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں. ہمارے بہت اچھے دوست آج تشریف لائے بہت عرصے کے بعد، تو جناب مفتی محمد اقبال قادری صاحب انہیں بھی خوش آمدید کہیں گے، ایک عرصے کے بعد ان سے آج ملاقات ہو رہی ہے. قادری صاحب بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں شامل ہیں ہمارے ساتھ. مفتی آن لائن میں آج ہمارا موضوع ہے دعا، اور جیسا کہ میں نے ابھی پروگرام کے آغاز میں ہی یہ بات کی کہ اصل میں اللہ تعالیٰ سے بھیک مانگنا اور اس کے فضل و کرم کی درخواست کرنا جو ہے وہ دعا ہے. اور آپ عام زندگی کے اندر دیکھ لینا کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے کچھ مرتبے کچھ مقام عطا کیے ہوتے ہیں، جب ہم ان سے ملیں اور ملنے کے بعد صرف سلام دعا کرنے کے بعد چلے جائیں تو وہ ذہن میں سوچتے ہیں کہ آج یہ شخص مجھے ملا، میرا یہ مقام ہے، یہ مرتبہ، اس نے مجھ سے کوئی سوال ہی نہیں کیا، مجھ سے مانگا ہی نہیں. تو ایک انسان کتنا اس کو محسوس کرتا ہے. تو وہ رب کریم کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہو، ہم اس کے سامنے سربہ سجود تو ہو جائیں لیکن اس سے بھیک نہ مانگیں، تو یہ پھر اس کے کرم اور اس کی عظمت کے ساتھ کیا ہے. دعا، دعا کیا ہے، اس کے اوپر بات کریں گے جناب محترم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب کی جانب. دین میں دعا کی اہمیت پر پہلے تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. عزت مآب محترم جناب رانا صاحب، اللہ رب العزت آپ کو اور آپ کے ادارہ دن نیوز کو مزید ترقی عزت اور اس کو مزید استحکام عطا فرمائے اور اجر عظیم عطا فرمائے کہ آپ ہمیشہ دینی تعلیمات کے فروغ کے لیے اور ناظرین کرام کی دینی تربیت اور تعلیم کے لیے ایسے پاکیزہ پروگرامز کے اہتمام اور انعقاد فرماتے ہیں. یقین آج کا آپ کا جو موضوع ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور یقین اس کی اہمیت کا اندازہ آپ یوں لگائیں کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے کہ انہ لا يرد القضاء الا الدعاء، کہ دعا کا عمل اتنا مؤثر ہے، اتنا پرتاثیر ہے کہ اللہ کی تقدیر کو دنیا کی کوئی قوت کوئی طاقت نہ ٹال سکتی ہے نہ بدل سکتی ہے، لیکن دعا کے عمل میں اتنی طاقت اور اللہ نے قوت پیدا کی ہوئی ہے کہ یہ اللہ کی تقدیر کو بھی تبدیل کر دیتی ہے. دعا سے تقدیریں بدل جاتی ہیں. علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی نے یہی فرمایا نا، کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. وہ یہ نگاہ مرد مومن کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نگاہ اٹھائی تھی، دعا کے بھی کئی انداز ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کہ انسان ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے، یہ آداب دعا میں شامل ہے،
اور بعض اوقات وہ اپنے دل میں تمنا رکھتا ہے. التجا سے دیکھنا جو ہے, التجا سے دیکھنا جو ہے, یہ فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے بے شک اپنے حبیب مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ارشاد فرمایا, قد نرا تکلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها. نگاہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوری امت کی تقدیر بدل گئی, اللہ نے قبلہ تبدیل کر دیا. تو یقینا علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بڑی پیاری بات کی اس حدیث نبوی کی روشنی میں کہ جو آقا علیہ السلام نے فرمایا, انہ لا يرد القضاء الا الدعاء, کہ آپ نے پوچھا تھا کہ دعا کی اہمیت, یہ ہے دعا کی اہمیت. آپ فرماتے ہیں, الدعاء يرفع في ما نزل. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے یہ حدیث نبوی مروی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, الدعاء ينفع فی ما نزل وفی ما لم ينزل, کہ تقدیر کے دو حصے ہوتے ہیں. ایک حصہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات بندے کے اوپر یا قوم کے اوپر اللہ کی کوئی آزمائش, کوئی بیماری, کوئی آفت, کوئی اس طرح کی چیز نازل ہو چکی ہوتی ہے, قوم اس کے اندر مبتلا ہو چکی ہوتی ہے, بندہ فرد اس کے اندر مبتلا ہو چکا ہوتا ہے, مگر دعا سے اللہ بیماری کو شفا میں, بدحالی کو خوشحالی میں, یعنی بالکل اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے وہ تقدیر کو ختم کر دیتا ہے, ختم کر دیتا. اور فرمایا کچھ تقدیر ہوتی ہے ابھی آنے والی ہوتی ہے, ایک ہفتے کے بعد, مہینے کے بعد, سال کے بعد, انسان کے مقدر میں ہوتی ہے, لیکن دعا کی تاثیر سے اللہ اس کو وہیں پہ ختم کر دیتا, ختم ہے کر دیتا. بلکہ ایک حدیث پاک میں آپ فرماتے ہیں, ما من مسلم یدعو بدعوت الا آت اللہ بها احد الثلاث, اما ان يعجل اللہ له دعوتا وَإِمَّا يُدَخِّرَ لَهُ فِي الْآخِرَةِ وَإِمَّا أَن يَصْرِفَنُ السُّوَى بِمِثْلِهِ. فرمایا جب مسلمان صدق کے دل سے دعا کرتا ہے, اللہ اس کے عوض میں تین نعمتوں میں سے ایک نعمت اسے ضرور عطا فرما دیتا ہے, یا تو جو مانگ رہا ہوتا ہے وہی مل جاتا ہے, یا اللہ اس کو اٹھا کر ذخیرہ آخرت بنا دیں گے, قیامت کے دن اس کا اجر ملے گا. اور ایک حدیث میں یہاں میں ساتھ ملا کے کہہ دیتا ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب قیامت کے دن بعض بندوں کو اللہ نیکیاں برائیاں تولتے ہوئے فرشتوں سے فرمائے گا نا کہ جو اس کی کچھ امانتیں میرے پاس پڑی ہیں, وہ بڑی بڑی نیکیاں فرشتے اٹھا کے لائیں گے, وہ بندہ حیران ہو کے پوچھے گا, یا اللہ یہ کون سی میری نیکیاں ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, جو تو دنیا میں دعائیں کرتا تھا اور یہ سمجھتا تھا میری قبول نہیں ہو رہی, وہ قبول اس طرح ہو رہی تھی کہ میں یہاں پہ ذخیرہ کر رہا تھا. سبحان اللہ. تو وہاں پہ بندہ کہے گا, کاش میری کوئی دنیا میں دعا قبول نہ ہوتی, آج ہی مجھے اس کا اجر ملتا. تو تیسرا فرمایا, اما ان یصرف عن السوء بمثلی, یا اس دعا کی برکت سے اللہ آنے والی تقدیر کو وہیں پہ ختم کر دیتا ہے, تبدیل کر دیتا ہے, خوشحالی میں بدل دیتا ہے, صحت میں بدل دیتا ہے. تو یقیناً دعا کی یہ تاثیر ہے, اس لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا, آپ نے ایک بڑا پیارا جملہ بولا رانا صاحب, کہ بندے ناراض ہو جاتے ہیں لیکن اللہ تو کریم ہے, اس لیے فرمایا اللہ نے خود اچھا لگتا خود نا؟ اللہ پاک فرماتے ہیں, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعائیں کرو, مانگو, ان الذین یستکبرون عن عبادتی, اگر تم نے تکبر کیا مجھ سے دعا کرنے سے, سید خلون جہنم داخل. میں اصل میں آپ سے یہ بالکل بات کرنے لگا تھا, کہنے لگا تھا کہ باری الہ کے سامنے ہم سر بہ سجود ہو رہے ہیں اور کچھ نہ مانگے, اللہ تو یہ تکبر ہے نا, اور تکبر اللہ کو پسند نہیں ہے, اس کو تو گڑ گڑانا پسند ہے. جناب مفتی محمد اقبال قادری صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی قادری صاحب, آپ کیا فرمائیے کہ دعا کی فضیلت کے اوپر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو رانا صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے کافی عرصے کے بعد پھر اشاعت دین کا موقع دیا. اللہ تعالیٰ جزائے خیرت آپ فرمائے آپ کو, آپ کی پوری دین نیوز کی ٹیم کو. اور مجھے قبر شاہ صاحب بڑی پیاری جو ہے دعا کے فضائل کے اوپر اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نا, اجیب دعوت دائی اذا دعان, سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے نا کہ جب کوئی دعا کرنے والا مجھ سے دعا مانگتا ہے تو میں اس کی دعا قبول فرماتا ہوں. تو یہ جب اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں واضح طور پہ اور ایک جگہ نہیں جا بجا کئی مقامات پہ اللہ تعالیٰ یہی دعا کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو, جب مانگنے والا مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں. تو جب داتا رب تعالیٰ ہے, سخی رب تعالیٰ ہے, سارا کچھ دینے والا رب تعالیٰ ہے, تو جب اس کے بارگاہ اقدس سے کوئی نہیں مانگتا, اس سے منہ پھیرتا ہے اس ذات سے, تو پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ میرے در اقدس سے چلا جائے کسی اور در کے پاس. مجھے مفہوم ہے آئے کریمہ کا, احادیث قدسیہ کا,
कि अल्लाह ताला को मांगने वाला बड़ा पसंद है और दुआ एक ऐसा जरिया है कि जब बुजुर्गान दीन फरमाते हैं ना किसी वली का कौल है, वो फरमाते हैं कि मांगना भी उससे चाहिए जो किसी के सामने बंदे की जो है पर्दा पोशी को जायल नहीं करता, खोलता नहीं, राज को राज रहने देता है। यह नहीं कहता, दुनियादारों के पास जब हम जाते हैं कोई सवाल करते हैं तो किसी ना किसी मौके पे वो जतला देते हैं, लेकिन रब ऐसा करीम है वो जतलाता नहीं है, जतलाता नहीं। क्या बात, तो अल्लाह ताला की बारगाह से मांगना चाहिए। तो यहाँ उलमा ने यहाँ बड़ी प्यारी वो सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि जब अल्लाह ताला से कोई दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला अपने बंदे से बड़ा राजी होता है। और जिस तरह शाह साहब जिस हदीस की तरफ, अबू दाऊद शरीफ की हदीस की तरफ इशारा फरमा रहे थे कि कोई इन तीन बातों में से एक बात जरूर होती है, या वो, तो वो देता है, बिल्कुल ठीक है, वो या दे देता है उसी वक्त या मौखर कर देता है, और या जो है उसके हक में जो बेहतर है उसको बंदे को अल्लाह ताला अता फरमा देता उसका है। आता। तो कुरान करीब जिसमें अक्सर हम लोग कहते हैं कि यार कंपलसेशन करता है अल्लाह, बात चीज ऐसी होती है कि जो नहीं हम महसूस कर रहे होते हैं यार ये मांगा था नहीं मिला, लेकिन उसकी जगह हमें न जाने कौन सी ऐसी जगह के ऊपर वो उसको कंपलसेट कर रहा होता है अल्लाह, बिल्कुल कि वो दूसरा काम भी हो जाता है और वो भी काम हो जाता है। और दूसरा जो जब दुआ मकबूल नहीं होती तो उलमा ने इस पर बड़ी प्यारी एग्जाम्पल दी है कि जिस तरह हम सर्दियों के दिन हो और बच्चे की सेहत भी खराब हो तो वो कुल्फी मांग रहा हो तो ना लेके दें, बड़ा को मालदार शख्स को देखने वाला शायद यही समझे कि जी कितने कंजूस हैं वालिदैन उसको लेके नहीं देते, लेकिन वो समझते हैं कि इसकी सेहत के लिए ये अच्छी, वो वक्त दुआ नहीं है, वो मतलब मांगने तलब करने का वक्त नहीं है, वो उसके लिए बेहतर नहीं होता, बहुत खूबसूरत, इसलिए अल्लाह ताला उसको वो अता नहीं करता, मोहर कर देता है। अच्छा शाह साहब ये बताइएगा कि ये दुआ है ये मोमिन को अल्लाह की रहमतों का मुस्तहिक बना देती है? बिला शुबा राना साहब, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद्दा इज़ा दआनी फलयस्तजीबूली वलयुमिनू बी लअल्लम यरशुदून। ऐ मेरे हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछ रहे हैं कि हमारा अल्लाह करीब है या बईद है। कुछ अराब देहात से लोगों ने आकर ये आपसे पूछा था कि हमारे अल्लाह अगर बईद हैं फनुनादी, तो हम बुलंद आवाजों से अल्लाह को मुतवज्जे करें कि हमारी ये अर्ज है, हमारी ये दुआ है, हमारी ये दरख्वास्त है, और अगर अल्लाह हमारा करीब है फनुनाजी, फिर हम सरगोशियों के अंदाज में चुपके चुपके अल्लाह से मांगें। तो अल्लाह पा ने जवाब में इरशाद फरमाया कि मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम इनसे फरमा दें फइन्नी करीब, मैं अल्लाह इनके करीब हूँ, और दूसरे मुकाम पर फरमाया मिन हबलिल वरीद, मैं इनकी शारक से भी ज्यादा इनके करीब। वाह वाह वाह, जब ये मुझे पुकारते हैं तो मैं लब्बैक कहता हूँ। हदीस पाक में इसकी तफसीर मौजूद है कि बंदा एक बार कहता है ना अल्लाह को पुकार कर या रब्बी, अल्लाह जवाब में एक बार नहीं कहता, दो बार नहीं, तीन बार फरमाता लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, मेरे बंदे में हाजिर हूं, मेरे बंदे में हाजिर हूं, मेरे बंदे में हाजिर हूं। आपने सवाल किया राणा साहब कि अल्लाह का बंदा करीब हो जाता है, महबूब बन जाता है दुआ करके, अल्लाह अब अपने इस महबूब बंदे से क्या फरमा रहा है? तीन बार लब्बैक लब्बैक लब्बैक, रब होकर, अल्लाह होकर, खालिक मालिक राजिक होकर कह रहा है, ओ मेरे बंदे में हाजिर हूं, मेरे बंदे में हाजिर हूं, मेरे बंदे में हाजिर हूं, हल मिन मुस्तगफिरिन फअग्फिर लहू, हल मिन मुस्तरज़िकिन फअर्ज़ुक लहू, हल मिन साइलिन फअतीहू, मेरे बंदे क्या चाहते हो? अल्लाह खुद बेताबी से फरमा रहा है क्या चाहते हो? क्या गुनाहों की बख्शिश चाहते हो? मैं तेरे सारे गुनाह तेरी दुआ की बरकत से माफ कर रहा हूं। तू रिजक चाहता है, मैं तेरा दामन भर दूंगा, कोई और तेरा सवाल है तो पेश कर, हम तेरा वो पूरा कर देंगे, हम तो माइल व करम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखाएं किसे कोई रह रवे मंजर ही नहीं। अल्लाह खुद आवाजें देता अपने महबूब बंदों को, दुआ करने से बिला शुबा बंदा अल्लाह का महबूब बन जाता है, अल्लाह का मुकर्रब बन जाता है। आप देखिए अंबिया अलैहिस्सलाम से बढ़कर अल्लाह के मुकर्रब कौन है? कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन अंबिया का तस्करा किया, जिन रसूल अलैहिस्सलाम की वो पाकीज़ा बातें हमें सुनाई हैं, उन सब की जरा बातें पढ़ के देखें, वहां सात दुआएं उनकी शामिल हैं। रब्बना ज़लमना अनफुसना, हज़रत आदम, अबुल बशर, तमाम इंसानों के बाप, अल्लाह का दरवाजा
اس پہ دستک دے کے کہہ رہے ہیں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. حضرت نوح علیہ السلام 950 سال اللہ کا آواز سنانے والے, اور وہ کیا کہ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات, دعائیں کر رہے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, شاہ جی دیکھیے نا کہ جس ہستی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کی تخلیق کی, یہ ارض و سما بنایا, یہ چرند پرند, یہ درخت, یہ سمندر, یہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ, یعنی وہ محبوب شخصیت کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اب سب کچھ عطا کر دیا, لیکن وہ بھی تو روتے تھے, گڑ گڑاتے تھے, اور آپ کی تو ریش مبارک جو تھی وہ آنسوں سے تر ہو جاتی تھی, مانگ مانگ کر. اور اماں فرماتی ہیں کہ آقا آپ تو اللہ تعالیٰ کے بہت پیارے ہیں, آپ تو اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہیں, آپ کے لیے تو یہ سب کچھ ہے, آپ ساری ساری رات روتے رہتے ہیں, گڑ گڑاتے رہتے ہیں, مانگتے رہتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ افلا احب ان اکون عبدا شکورا, عائشہ جس اللہ نے مجھے در یتیم سے اٹھا کر کائنات کے لیے سراج منیر بنایا, کیا میں اس کا شکر گزار عبد نہ بنوں, بندہ نہ بنوں. یا مجھے ایک جملہ کہنے کی اجازت دیں رانا صاحب, حضرت شیخ الحدیث استاد العلماء مولانا عطاء اللہ حنیف رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک کتاب ترتیب دی, اللہ نے اس کو بڑی قبولیت عطا فرمائی, اس کا نام ہی بڑا روح پرور ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری دعائیں. آپ کی وہ دعائیں یعنی آنکھ کھلنے سے لے کر رات سونے تک قدم قدم پر آقا کی جو پیاری پاکیزہ روح پرور ایمان افروز دعائیں وہ ساری جمع کر دی, یعنی آپ نے قدم قدم پہ اللہ کو پکارا, اللہ سے دعائیں. میرے کہنے کا مطلب یہ تھا نا کہ ہم کیوں مطلب, اچھا قادری صاحب اللہ سے نہ طلب کرنا, یہ بات تو پہلے بھی میں کر چکا ہوں لیکن تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیے گا, یہ تکبر کے زمرے میں نہیں آتا؟ جی بالکل, اللہ تعالیٰ سے نہ مانگنا, اللہ تعالیٰ ہے ہی سخی, ہے ہی داتا, ساری کائنات کے ذرے ذرے ہے ہی دینے والا ہے. اور ساتھ ساتھ دیکھیں کہ جب اللہ تعالیٰ کو یہ محبوب عمل ہے تو یہی تو حضور سے یہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہیاں فرمائی نا کہ کس وقت دعا مانگا کرو. ابو داؤد شریف کی حدیث مبارکہ مشکات شریف اور ترغیب و ترہیب میں حدیث مبارکہ موجود ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بندے کی دو وقت دعا قبول ہوتی ہے, ایک فرض نماز کے بعد, ایک رات کے پچھلے پہر. تو یہ دو وقت ایسے ہیں کہ جن میں جو بھی جائز دعا مانگی جائے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو درجہ قبولیت عطا فرماتا ہے. اور ایک مزید حدیث مبارکہ ابن ماجہ شریف کی کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب رات کا پچھلا پہر ہوتا ہے تو رب کائنات عرش اولا پر جلوہ گر ہوتا ہے, اور جیسے اس کی شان کے لائق ہے پھر ندائیں لگاتا ہے, ہے کوئی مجھ سے عزت کا طلبگار میں اسے عزت دے دوں, ہے کوئی دنیا کا طلبگار دنیا دے دوں, ہے کوئی صحت کا طلبگار صحت دے دوں, اور حتی مطلع الفجر یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ دیگر حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم تلاوت قرآن پاک کرو تو تلاوت قرآن پاک کے فوراً بعد جو دعا کرو گے اللہ تعالیٰ اس کو بھی درجہ قبولیت عطا فرماتا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ 9 ذوالحجہ کے دن جو بھی دعا کی جائے, آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ تمام حجاج کرام کی, تمام کائنات کے لوگوں کی 9 ذوالحجہ کو بھی دعائیں قبول فرماتا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ مزید حدیث مبارکہ میں حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو روزہ دار ہوتا ہے وہ روزے کی حالت میں جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو درجہ قبولیت عطا فرماتا ہے. اور مزید جو محدثین ہیں انہوں نے یہ بھی اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ کون سی چیزیں دعائیں قبول ہوتی ہیں کون سی نہیں. وہ فرماتے ہیں تقدیر کی 3 قسمیں ہیں, مبرم, مثل مبرم اور معلق. معلق یہ ہم عامۃ الناس بھی, عام مسلمان بھی اللہ تعالیٰ سے مناجات کریں, التجائیں کریں تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو بھر لاتا ہے. اور مثل مبرم جو ہیں انبیاء اولیاء کی دعاؤں سے ٹل جاتی ہیں, اور مبرم اللہ تعالیٰ کا اٹل فیصلہ ہوتا ہے کہ جو کسی بھی دعا سے ٹلتا نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص جو ہے ایک فیصلہ ہوتا ہے جو اسی کو معلوم ہوتا ہے, وہ نہیں ٹلتا. اچھا شاہ صاحب, ہم بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, اللہ سب کو ہدایت عطا فرمائے, ہر ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے, سب کو ہدایت عطا فرمائے. ہم کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو بڑی یا تو نادانی میں کر دیتے ہیں یا
بے علمی میں کر دیتے ہیں کہ علم نہیں ہوتا اور ہم کہہ دیتے ہیں. اکثر لوگوں کو میں نے دیکھا ہے نماز نعوذ پڑھنے کے بعد وہ بڑا خضوع اور خشوع کے ساتھ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں, پرنم ہوتی ہیں آنکھیں اور وہ کر رہے ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کر دیتے ہیں یار تسی مطلب اینا تسی مطلب کردے رہتے ہو, تانوں نہیں پتا اللہ میاں نہیں پتا کہ تسی کی چاہ رہے ہو تو کی نہیں چاہ رہے ہو. لیکن یہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بے درست ہیں یا وہ مانگنے والا درست ہیں؟ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. ایک بہت بڑے یعنی پاکستان کے نامور عالم دین تھے حضرت مولانا شیخ الحدیث محمد اسماعیل سلفی, گوجرانوالہ سے ان کا تعلق تھا. ان سے کسی نے اس طرح کی یہ بات پوچھی جیسے ابھی آپ نے ارشاد فرمایا کہ جناب یہ نماز کے بعد دعا کی کیا ضرورت ہوتی ہے, کیا ضروری ہے, وہ فلام تو نہیں مانگتے تو آپ مانگتے ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ ان کی شاید حاجات پوری ہو چکی ہیں تو میری تو ابھی حاجات پوری نہیں ہے, اس لیے میں تو اپنے اللہ کا محتاج ہوں, میں اپنے اللہ کا فقیر ہوں, تو مجھے تو زندگی کے آخری سانس تک اس اللہ کی محتاجگی اور جو اس کی فقیری ہے وہ میں نے کرنی ہے. خود قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ الغنی الحمید. او انسانوں تم اللہ کے فقیر اور محتاج بندے ہو, اللہ ہے غنی اور بادشاہ. یہ جو بے نیازی ہے نا رانا صاحب, یہ صرف اللہ تعالیٰ کو زیب دیتی ہے. اللہ الصمد کہ اللہ بے نیاز ہے, مگر نہ ہم تو فقیر بندے اللہ کے, اللہ کے عاجز بندے, قدم قدم پہ ہم اللہ کے محتاج ہیں, ایک ایک سانس کے لیے ہم اللہ کے محتاج ہیں. یا دو منٹ کے لیے آکسیجن بند ہو جائے تو کون زندہ رہ سکتا ہے, دو پانی کے گھونٹ نہ ملے تو زندگی برقرار نہیں رہ سکتی. خود اللہ قرآن میں فرماتے کل رائی تم ان اصبح ماؤکم غورن فمن یاتیکم بماء معین. میرے محبوب کریم علیہ السلام ان متکبروں سے فرما دیں اگر میں اللہ بہتا ہوا پانی ذرا بند کر دوں نا تو تمہیں کون ہے دو گھونٹ پانی کے لا کے دینے والا. شاہ جی اس بات کو یہیں سے ہم شروع کریں گے, تو چونکہ لینا ہے ایک چھوٹا سا بریک, بریک کے بعد ناظرین کرام ہم واپس آ رہے ہیں مفتی آن لائن میں. آج کا موضوع بڑا خوبصورت ہے اور گفتگو جو میں سن رہا ہوں تو بھائی میں تو اس سے بہت کچھ حاصل کر رہا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ بھی اس سے حاصل کر رہے ہوں گے. آج کے مفتی آن لائن کا موضوع ہے دعا. دعا کے حوالے سے ہم کن کن چیزوں کا خیال رکھ سکتے ہیں, دعا ہماری زندگی میں کتنی اہمیت کی حامل ہے, اس پر گفتگو کریں جناب علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب اور محترم مفتی محمد اقبال قادری صاحب. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, مفتی آن لائن میں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج مفتی آن لائن میں ہمارا موضوع ہے دعا. دعا کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور جناب محترم شاہ صاحب اور قادری صاحب اس پر بڑا تفصیل کے ساتھ ہمیں بتا رہے ہیں کہ دعا کی ہماری زندگی کے اندر کیا اہمیت ہے. ہم بڑے جس کو کہنا چاہیے کہ دنیا کے جھمیلوں کے اندر رہ کر نا ہم بہت ساری چیزوں کو فراموش کر دیتے ہیں, بھول جاتے ہیں. اصل میں بات یہ کہ اللہ تعالیٰ سے مانگ نہیں اس کو بہت اچھا لگتا ہے, اس کے سامنے گڑ گڑانا ہی اس کو بہت پیارا لگتا ہے, اس کے سامنے آنسو بہانا ہی جو ہے وہ بہت جس کو کہنا چاہیے کہ وہ بندہ اس کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے کہ جو اس کے سامنے رو رہا ہو. لیکن ہم شاید دو پیسے حاصل کرنے کے بعد, جیسا کہ شاہ صاحب نے ابھی فرمایا تھا, بڑی خوبصورت مثال دی تھی علامہ صاحب مولانا اسماعیل صاحب سلفی, مولانا اسماعیل صاحب اللہ رحمت کی, کہ آپ نے فرمایا کہ جی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو نہیں مانگتے ان کی حاجات پوری ہو گئی ہوں, میں تو ابھی میری تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ میں میری کوئی حاجت جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی ہے یا مجھے مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا, میں مانگتا رہتا ہوں. کیا فرمائیے گا شاہ جی اسی بات کو تھوڑا سا آگے؟ دیکھیے رانا صاحب, خود قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے اسی ضمن میں ارشاد فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے فرمایا ہے کہ مجھ سے مانگتے رہو میں قبول کرتا رہوں گا. اور اگلا جملہ کیا ہے اللہ رب العزت کی اپنے کلام مقدس کا, ان الذین یستکبرون عن عبادتی, بے شک جو لوگ تکبر کرتے ہیں مجھ سے دعا کرنے سے. یا اللہ تعالیٰ نے دعا کو لفظ عبادت سے تعبیر فرماتے ہوئے فرمایا جو مجھ سے مانگنے سے تکبر کرتے میں پھر ان کا حشر کیا کروں گا, سید خلون جہنم داخرین, یہ ذلیل و رسوا ہو کر ان قریب جہنم میں داخل ہوں گے. اتنا اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے, ناراضگی کا اظہار کیا. ناظرین کرام قادری صاحب بھی چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, قادری صاحب بات یہ کہ ہم اللہ سے ہم اپنی ذات کے اندر
یہ کر رہے ہوتے ہیں یار ہمیں یہ بھی مل جائے ہمیں یہ بھی مل, یعنی دنیا کے جو درجات ہیں ان کو یہ سوچتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہمیں مل جائے, لیکن اس کو حاصل کرنے کے لیے کچھ کرنا تو ہوتا ہے نا. کیا سمجھتے ہیں کہ بلندی درجات کے لیے جو زندہ ہیں ان کے لیے بھی, جو دنیا سے چلے گئے ان کے لیے بھی دعا جو ہے وہ کتنی مددگار ثابت ہوتی ہے؟ کیا صاحب آپ اس کا جواب دیجیے. جی بالکل, بڑا اچھا سوال رانا صاحب آپ نے کیا کہ جو زندہ ہیں ان کے لیے اور جو نہیں ہیں ان کے لیے دعا جو ہے وہ کتنی مددگار ثابت ہوتی ہے. دعا زندوں کے لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نا, بڑی طویل حدیث ہے بخاری شریف میں کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ راوی کہتے ہیں کہ پچھلے لوگوں میں سے پچھلے انبیاء میں سے کسی امتی نبی کے امتی جو ہیں وہ کسی مصیبت کی وجہ سے غار میں پھنس گئے اور غار کے داہنے پہ پتھر آ گیا, اب غار بند ہو گئی. غار بند ہو گئی. اب ظاہری طور پہ جدید نہ الیکٹرانک میڈیا نہ سوشل میڈیا تھا, وہ آقا علیہ السلام اپنے سے بھی اب دور کی بات سنا رہے ہیں. اب تینوں کے اندر یہ طے ہوا کہ جو اچھے اچھے اعمال کیے ہیں وہ سامنے رکھیے اور اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں. سبحان اللہ. پہلے نے عرض کیا یا رب العالمین میں بکریوں کا چرواہا, دودھ دو کے لاتا, بچوں کو بعد میں پلاتا, اپنے بیوی کو بعد میں, پہلے والدین کی خدمت کرتا, تیری بارگاہ کے اندر یہ عمل قبول ہے تو اس کو قبول کرتے ہوئے میں ہمارے لیے مشکل سے ہمیں نجات عطا فرما. پتھر تھوڑا سا سرکا. اب دیکھیں کہ والدین کی یہاں جو ہے وہ خدمت اور اچھے اعمال کا وسیلہ کی یہ دلیل ہے. اب زندوں کے لیے کتنی کارآمد ہے کہ اسی وقت دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے پتھر کو سرکا دیا. دوسرے نے عرض کی یا رب العالمین میری ایک چچا ذات تھی, میں نے چاہا کہ منہ کالا کروں لیکن تیرے خوف کی خاطر میں نے چھوڑ دیا, تیری بارگاہ کے اندر میرا عمل میں اس گناہ کو تیری وجہ سے تیرے خوف کی وجہ سے چھوڑ دیا, تیری رضا کے لیے تو پتھر ہٹ گیا. واہ اور سر گیا. تیسرے نے عرض کی کہ میں ٹھیکیدار تھا اور مزدور کو پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری دیتا تھا, تیری بارگاہ کے اندر یہ عمل قبول ہے تو درجہ قبولیت عطا فرما. تینوں کی دعا کی وجہ سے پتھر سرک گیا. دعا اتنی زندوں کے لیے کارآمد ہے کہ اگر کوئی اخلاص کے ساتھ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے پتھر کو بھی جو ہے ہلا دیتا ہے. واہ واہ واہ, اتنی اہمیت کی عمل. اور مردوں کے لیے حدیث مبارکہ ہے ترمذی اور ابو داؤد مشکات شریف کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مردہ قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اپنے ماں باپ اور دوستوں کی دعا کا جو ہے منتظر رہتا ہے کہ جو ہے اس کو کسی کی دعا ملے. اور آقا علیہ السلام نے مثال دے کے فرمایا جس طرح پانی میں ڈوبنے والے کو تنکے کی یا کسی سہارے کی ضرورت ہوتی ہے, جو قبر میں جا چکا ہوتا ہے وہ پچھلوں کی ماں باپ اور دوستوں کی دعاؤں کا منتظر ہوتا ہے. جب دعائیں پہنچتی ہیں تو وہ خوش ہوتا ہے اور جن کو دعائیں نہیں پہنچتی وہ غمگین ہوتے ہیں. یہ حدیث مبارکہ. جی شاہ صاحب کیا یقیناً بہت خوبصورت بات کی مفتی صاحب نے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی جنازہ پڑھاتے ہیں نا رانا صاحب, تو اس دعا کا پہلا جملہ ذرا سنیں. آپ نے پوچھا سوال کہ زندوں کے درجات بلند کرنے کے لیے دعا کتنی مؤثر ہے اور فوشدگان کے درجات بلند کرنے کے لیے دعا کتنی مؤثر ہے. آپ کی دعا کا آغاز یہاں سے ہوتا تھا, اللہ مغفر لی حینا و میتینا. پہلے زندوں کے لیے پھر فوشدگان کے لیے. ہاں میت سامنے پڑی, چونکہ زندہ جو ان کی صفحیں بھری ہوتی تھی, پوری امت مسلمہ جو زندہ, سب کے لیے آپ دعا فرماتے تھے کہ یا اللہ جو ہمارے زندہ ہیں ان کی طرح جات بلند فرما, اور جو تیرے پاس آ رہے ہیں فوت ہو کر ان کی طرح جات بھی بلند فرما. آپ دیکھیں, آپ تاریخ اسلام اٹھا کر دیکھ لیں رانا صاحب, آج بھی دنیا کے اندر جتنے امت مسلمہ کے افراد کامیاب آپ کو نظر آئیں گے نا, ان میں سے بہت سارے وہ لوگ ہیں کہ جن کے طرح جات اللہ نے بلند کیے علم میں, فضل میں, شرم میں, ماں کی دعا سے, باپ کی دعا سے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تین دعائیں ایسی ہیں, ثلاث دعوات لا ترد, جو رد ہی نہیں ہوتی. فرمایا و دعوت الوالد, ان تین بندوں میں ایک وہ بندہ جو باپ ہیں اور اپنی اولاد کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرما لیتا ہے. بہت سارے لوگ دنیا میں ترقی کرتے ہیں صرف اپنے علم کی بنیاد پر نہیں, اپنی ڈگریوں کی وجہ سے نہیں, اپنی ماں کی دعا کی برکت سے, اپنے باپ کی دعا کی برکت سے. یہ تو ہم لکھ دیتے ہیں نا اکثر, ماں کی دعا جنت کی ہوا.
یقین اس میں کوئی شک نہیں ہے. باپ کی دعا جو ہے وہ بھی جنت کی ہوا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پہ باپ کی دعا کے بارے میں فرمایا کہ اللہ اس کی اولاد کے حق میں دعا ضرور قبول فرماتا ہے. اسی طرح جب بندہ فوت ہو جاتا ہے, صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں اذا مات ابن آدم انقطع عنہ عمر الا عن ثلاث صدقۃ جاریۃ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. جب نیک اولاد اپنے فوت شدہ والدین کے لیے دعا کرتی, اللہ ان کے درجات اور بلند کرتا ہے بلکہ حدیث پاک میں یہ وضاحت سے لکھا ہے, فرمایا اچانک ایک باپ کی یا ایک ماں کی اللہ جنت میں ایک اور منزل عطا کرتا نا, وہ پوچھتے ہیں یا اللہ یہ کس عمل سے, فرمایا آج تیری اولاد نے تیرے حق میں دعا کی. کیا بات, دعا کی تاثیر سے درجات ادھر بھی بلند ہو رہے, دنیا کے اندر بھی بلند ہو رہے. شاہ صاحب, قادری صاحب سے میرا یہ سوال ہے, اور ظاہر ہے کہ آپ بھی گفتگو میں شامل ہیں تو آپ سے بھی استفادہ جو ہے وہ ہوتا ساتھ ساتھ ہو رہا ہے. اکثر ہم دعا کا کسی کو کہتے ہیں, یار میرے واسطے دعا کرنا, یہ ایک زندگی کا معمول ہے ہم سب کا. بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں یار سانو دعا دا کہہ رہے ہیں, تو آپ نہیں مانگ سکتا اللہ کو, لو آپ خود نہیں مانگ سکتے اللہ سے, ہمیں جو تم دعا کا کہہ رہے ہو تو بھائی تم خود مانگو اللہ سے, ہمیں کہنے کی. میں سوال یہ آپ سے کر رہا ہوں کہ دوسروں کو دعا کا کہنا جو ہے نا وہ کتنا اہم ہے, اس کے اندر کیا سائنس ہے؟ دوسروں کو دعا کا کہنا یہ سلف و صالحین کا طریق ہے, اور علماء فرماتے ہیں کہ دوسروں کو دعا کے کہنے کی فضیلت یہ ہے کہ اس کی زبان سے گناہ نہیں کیا ہوتا ہم نے. اگر دوسرا دعا کرے گا تو وہ زیادہ ہمارے حق میں قبول ہوگی, ایک. اور دوسرا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ سامنے کسی کو دعا دینا اور 70 دفعہ اور پیچھے 1 دفعہ دعا دینا, یہ ایک برابر ہے. یعنی پشت کے پیچھے کسی کو غیر موجودگی میں دعا دینا جو ہے وہ سامنے دعا دینے سے زیادہ افضل ہے, زیادہ افضل ہے. اور جب کوئی دعا کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی زبان سے, اگر وہ اللہ تعالیٰ کا برگزیدہ ہے, اگر وہ دعا کرے گا تو بعض دفعہ بندے نے خود اتنے گناہ کیے ہوتے ہیں اس لیول کے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے, لیکن جب دوسرا اس کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ, اسی لیے وہ جنازے کے بارے میں آقا علیہ السلام نے فرمایا نا کہ جب کچھ مرنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اتنے نیک ہوتے ہیں, اتنے اعمال صالح والے ہوتے ہیں کہ ان کا جنازہ پڑھنے والوں کی اللہ تعالیٰ اس میت کی وجہ سے بخشش فرما دیتا ہے. واہ واہ واہ. اور کچھ پڑھنے والوں میں سے کچھ ایسے نیک صالح مقبول مقرب بندے ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے میت کی جو ہے اس کو وہ اللہ تعالیٰ بخشش. کیا بات ہے. شاہ صاحب آپ کیا فرمائیے گا؟ دیکھیے رانا صاحب, آپ نے جو سوال کیا اس کے تناظر میں میں یہ عرض کروں گا کہ جو ہم یہ کہتے ہیں نا کہ یا میرے لیے دعا کرنا, یہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. اللہ اکبر. آپ حیران ہوں گے کہ آپ اللہ کے نبی اور نبیوں کے سردار اور کائنات کے امام ہیں, اور آپ کے صحابی, آپ کے شاگرد, آپ کے فیض یافتہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوتے ہیں اجازت لینے کے لیے کہ میں بیت اللہ شریف عمرہ کرنے جا رہا ہوں, تو مجھے دعا دیں اور اجازت دیں. جب وہ روانہ ہونے لگے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روح پرور قیامت تک کے لیے ہمیں جملہ عطا فرمایا جو ابھی آپ نے سوال کیا. آپ فرماتے ہیں لا تنسانا فی دعائک یا اخیا, او میرے چھوٹے بھائی عمر, عمرہ کرنے جا رہے ہو اللہ کے گھر, وہاں جب دعائیں کرنا تو ہمیں دعاؤں میں بھول نہ جانا. واہ واہ. ہمیں دعاؤں میں اشرکنا فی دعائک, ایک حدیث کے الفاظ یوں ہیں کہ ہمیں اپنی دعاؤں میں شریک رکھنا, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. تو یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مسنون عمل ہے, آپ نے ہمیں یہ عمل دیا ہے. دیکھیں نا حضرت اویس قرنی کتنی خوبصورت آپ نے بات یاد کروا دی کہ میرا آقا میرا دنیا کا تاجدار فرما رہا ہے کہ اویس کو کہنا کہ میری امت کے لیے. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی سنت مبارک ہے. تیسری بات میں عرض کروں گا کہ آپ نے ہمیں یہ تعلیم دی, آپ فرماتے ہیں کہ جب ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے لیے تنہائی میں بیٹھ کر, خلوت میں بیٹھ کر اس کی غیر موجودگی میں دعا کرتا ہے نا, تو اس کی دعا کو سن کر آسمان سے اللہ فرشتے بھیج دیتا ہے اور آ کر وہ اس کی دعا میں شامل ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں آمین آمین آمین, اور ساتھ ایک عجیب جملہ فرماتے ہیں رانا صاحب, آقا علیہ السلام فرماتے ہیں, فرشتے کہتے ہیں ولک مثل ذالک
وَلَكَ مِثْلُ ذَلِكَ وَلَكَ مِثْلُ ذَلِكَ، او اللہ کے بندے ہم یہ بھی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تیری دعا اپنے اس بھائی کے حق میں قبول فرمائے، اور ساتھ ہم وہی دعا تیرے حق میں کر رہے ہیں جو تو دعا اپنے مسلمان بھائی کے لیے کر رہا ہے نا، وہی دعا ہم اللہ کے فرشتے تیرے حق میں کر رہے ہیں۔ اندازہ کریں جو دعا میرے لیے اور آپ کے لیے فرشتے کریں گے وہ اللہ کے ہاں کتنی جلدی قبول ہو جائے گی۔ تو یقیناً جب ایک مسلمان دوسرے اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے اس کی مطالبہ پر، اور تیسری بات یہاں ہم کہنا چاہتا ہوں کہ تین وسیلے کے وہ طریقے ہیں کہ جس پہ پوری امت کا اجماع ہے، پوری امت تو کہتی کہ یہ ٹھیک ہے اور یہ جائز ہے، بعض طریقوں میں اختلاف ہو سکتا ہے فقہی، لیکن تین طریقے وسیلے کے ایسے ہیں کہ جو پوری امت کے نزدیک جائز ہیں۔ ان میں ایک اہم وسیلہ یہ ہے کہ جب ایک مسلمان نیک صالح اللہ کے ولی سے ہم جا کے کہتے ہیں آ میرے لیے دعا کر دیں، اور وہ دعا کر دیتا ہے، تو یہ وسیلہ ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا کو قبول کروانے کا کہ آپ کسی سے جا کے دعا کروائیں کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں، آپ کی اللہ دعا سن کر میرے مسائل حل کر دے، مجھے صحت عطا کر دے، اللہ میرے رزق میں برکت ڈال دے، اللہ مجھے اولاد عطا کر دے۔ تو یقین اللہ والوں سے جا کے دعا کروانا یہ تو بہت بڑا عمل ہے جس کا میں اس کو شاہ جی آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاؤں گا۔ ہمارا جو مفتی آن لائن کا مقصد ہے نا وہ ہے ایک تبلیغ اسلام، تبلیغ دین۔ اس میں کوئی ہمارے پروگرام میں کوئی شر کی بات جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ یہاں بڑی خوبصورت گفتگو چونکہ آپ فرما رہے تھے اور یہ وسیلے پر آ گئے تھے، میں نے پوچھنا تھا کہ کیا وسیلہ جو ہے وہ بھی دعاؤں کی قبولیت کے اندر ایک بڑا۔ بہت سارے ہمارے دوست احباب ہیں کہتے ہیں یار داتا صاحب کیوں جا رہے ہو جی، تسی پیر مکی صاحب کیوں جا رہے ہو جی، تسی فلاں جگہ تے کیوں جا رہے ہو، بابا فرید شاہ کرم گنج کیوں جا رہے ہو جی، اتھے کی ملے گا تانوں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے جو لوگ کہ جنہوں نے دین کی ترویج کے لیے کام کیا، اسلام کی بقا کے لیے کام کیا، ان کے مزارات کے اوپر جا کر ان سے مانگ، ان سے یہ کہہ دینا کہ مانگ کے دے دیں اللہ تعالیٰ سے، کیا یہ کوئی بری بات ہے؟ کیا فرمائیے گا قادری صاحب؟ جی جی بالکل، یہ جس طرح قبلہ شاہ صاحب نے اس طرف اشارہ بھی کیا کہ فقہی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت میں تو اس کی نص ثابت ہے کہ حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر جناب حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت عماد الدین ابن کثیر علیہ الرحمن اس روایت کو نقل کیا کہ حضرت ابو ایوب انصاری علیہ الرحمن تشریف لائے رضی اللہ تعالیٰ، دیگر بھی کئی اسلاف جو ہیں وہ آقا علیہ السلام کے روضہ انور پر تشریف لائے اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں التجا کرنا کہ آپ مقرب ہستی ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارے لیے التجا کریں۔ تو فتح رضویہ میں اعلیٰ حضرت نے اسی طرف اشارہ فرمایا، اس طرح صالح نیک ہستی کو اس طرح دعا کے لیے التجا کرنا کہ آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے، تو یہ عین سلف و صالحین کا طریق ہے اور یہ جلدی درجہ قبولیت کے لیے جو ہے ایک وسیلہ ہے۔ اچھا اگر اللہ سے یہ کہہ دیں کہ جی اللہ تعالیٰ یہ جو بندہ ہے یہاں، یہ تو تیرا بڑا مقرر بندہ ہے، اس کے وسیلے سے اس کے صدقے سے ہمیں یہ عطا کر دے، یہ ہماری دعا کو قبول کرے، اس میں کوئی برائی ہے شاہ جی؟ دیکھیں میں عرض کروں ران صاحب، جی جی بلا شبہ نبی کریم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر بابرکت اور مقدس ہستی ہمارے لیے کوئی اور امت کے لیے ہو ہی نہیں سکتی، بادس خدا بزرگ۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے تو اللہ نے اتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں کہ آپ یہ حیران ہوں گے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر اگر دروشی بندہ پڑھنا شروع کر دیں نا کثرت کے ساتھ۔ حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ میں بارگاہ نبوی میں حاضر ہوا، میں نے عرض کیا کہ جب میں دعا کرتا ہوں نا تو اپنی دعا کی قبولیت کے لیے میں اہتمام کرتا ہوں کہ اگر میں نے 45 منٹ مثال کے طور پہ دعا مانگی ہے نا تو کم از کم 15 منٹ یعنی چوتھا حصہ میں دروشی پڑھتا ہوں، میرا عمل کیسا ہے؟ آپ فرماتے ہیں بہت اچھا ہے، ان ضد تف و خیر اللہ، اگر تو زیادہ دروشی پڑھتا تو زیادہ اچھا ہوتا۔ بات کرتے کرتے آدھے سے پھر تیسرا حصہ دعا اور تین حصے دروشی، حتیٰ کہ یہاں بات آ گئی، آپ ہمیشہ یہی فرماتے رہے کہ زیادہ پڑھو زیادہ اچھا، زیادہ پڑھو زیادہ اچھا، حتیٰ کہ ابی ابن کعب عرض کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اجعل لک صلاتی کلھا یا رسول اللہ وسلم، آقا بس آج کے بعد میں نے کوئی دعائیں نہیں مانگنی، میں نے کوئی دعائیں نہیں مانگنی، میں نے جتنا بھی ٹائم ملنا نا میں نے بس آپ پہ درود شریف ہی پڑھنا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اذن تکفا ہموکا ویغفر لک ذنبوکا، پھر ابی ابن کعب تو بھی سن لے، بغیر مانگے بغیر عرض کیے محض دروشی پڑھنے کی برکت سے اللہ تیری ساری مرادیں بھی پوری کر دے گا اور اللہ تیرے سارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا۔
مسلمانوں کو تو اس سے بڑھ کر اور وسیلہ کیا چاہیے؟ وہ صرف دروش ہی بھی پڑھتے رہے، اللہ قسم انہیں کچھ کہنے کی، اللہ کے سامنے کچھ پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ دل کے بھید جاننے والا، علیم بذات صدور، دل دریا سمندروں ڈونگے، کون دلان دیا جانے ہو، وچے بیڑے وچے جیڑے وچے ونج موہانے ہو، اور دل کی باتیں علیم بذات صدور جانتا ہے، آپ دروش ہی پڑھتے جائیں، اللہ کی ساری مرادیں پوری کر دے گا، اللہ کی ساری خطائیں معاف کر دے گا۔ بڑی پیاری بات کی شاہ صاحب نے، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے چھوٹا سا وہ بڑا معروف حدیث مبارک ہے طبرانی اوست کی اور کنز العمال کی، کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کی والدہ محترمہ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ کا جب وصال ہوا تو حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی قبر بن چکی تھی حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، آپ علیہ السلام قبر کے اندر داخل ہوئے اور التجا کی، دعا کی اپنے وسیلے سے اور پچھلے تمام انبیاء کے وسیلے سے، دعا کیا فرماتے ہیں آقا علیہ السلام؟ فرماتے ہیں یا رب العالمین، ہماری اماں جان حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ وصال کر گئی ہیں، ان کی بخشش فرما میرے وسیلے سے اور مجھ سے پہلے تمام انبیاء کے وسیلے سے، اور یہ ان کے لیے ان کی قبر کو، ان کے اوپر رحمت فرما، ان کی قبر کو کشادہ فرما۔ تو اس حدیث مبارکہ سے یہ پتہ چلا کہ حضور علیہ السلام زندہ تھے، زندہ کے وسیلے سے بھی دعا، نیک ہستی ہو تو اس کے وسیلے سے بھی دعا، آقا علیہ السلام کی سنت ہے، اور پہلے جو انبیاء نیک ہستیاں وصال کر گئی ان کے وسیلے سے بھی دعا کرنا آقا علیہ السلام کی سنت، کسی بھی اچھے انسان کی اچھائیوں کا واسطہ دے کر اگر اس سے مانگ لیا جائے تو یہ کوئی اس میں کوئی برائی نہیں ہے، کیونکہ اچھائی بھی تو اللہ ہی کرواتا ہے نا، وہ کہتا ہے نا کہ ہدایت بھی ان کو ملتی ہے، شاہ صاحب کے جو اللہ سے ہدایت طلب کر رہے ہوتے ہیں، تو دینے والا تو وہی ہے نا، وہی ذات ہے جو دے رہی ہوتی ہے، ہم ایسی مطلب ترمحا بنے ہوتے ہیں کہ جناب یہ ایسے نیا ایسے نہیں ہے، جس سے ہم سوال کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی اوپر ہی سوال کر رہا ہوتا ہے کہ میرے رب اس نے مجھ سے کر لیا، مجھے شرمندہ نہ کر، تو اس کو عطا کر دے۔ بالکل، تو پھر جب وہ اس نے ہمیں اتنا کچھ دیا ہوتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی تو غفور الرحیم ہے، لیکن بعض اوقات ہم یہ سوچتے ہیں شاہ جی دعائیں قبول نہیں ہو رہی، اتنا کچھ گڑ گڑ آ رہے ہیں قبول نہیں ہو رہی، کیا ہم کبھی یہ سوچتے ہیں کہ جو ہم اشیاء خور و نوش کی جو قیمتیں ان کا جعلی بحران پیدا کر دیتے ہیں، کیا اس سے دعائیں قبول ہوں گی؟ 6 روپے کی روٹی جو ہے ہم 15 روپے کی بیچنا شروع کر دیں، یہ بھی نہ دیکھیں کہ کیا اس کے اوپر ٹیکس لگا ہے یا نہیں لگا ہے، کیا دعائیں قبول ہوں گی؟ ایک مزدور جو سارے دن مزدوری کرنے کے بعد کھانا کھاتا ہے نا، وہ عام انسان سے زیادہ کھاتا ہے، 4 یا 5 روٹیاں کھا جاتا ہے، 15 روپے کی روٹی کا مطلب ہے کہ 75 روپے کی روٹیاں اسے خریدنی پڑیں گی، آپ کسی کے پیٹ پہ لات مار رہے ہیں اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ دعائیں قبول نہیں ہو رہی، ایسا ممکن ہے؟ کم تولتے ہیں پھر کہتے ہیں دعائیں قبول نہیں ہو رہی، کیا کہیے گا آپ اس پر؟ انا صاحب بڑی خوبصورت بات کی آپ نے، آپ یقین جانے اللہ کو اجر عظیم عطا فرمائے، کتنا اہم سوال آپ نے کیا کہ دعائیں قبول ہوتی ہیں ایسے لوگوں کی، ہاں حدیث پاک میں پتہ کیا ہے، پاکستان تو پاکستان، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب حاجی حج کرنے جاتے ہیں احرام باندھا ہوتا ہے کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک، اللہ بڑی محبت اور پیار سے فرماتے ہیں لبیک وسعدیک، اور میرے حاجی بندے تیرا آنا قبول ہے، تیرا آنا ہمیں بہت پسند ہے، ہم نے تیرا آنا قبول فرما لیا، ہمیں بہت ہی تیرے اوپر، مانگ کیا مانگتا ہے، جو مانگے ہم عطا کر دیں، انہی کے ساتھ اسی طرح کے احرام باندھا ہوا ہے کچھ لوگوں نے، اور وہ کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک، اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، اللہ جلال میں آ کے فرماتے ہیں، انتہائی غضب کی کیفیت میں فرماتے ہیں لا لبیک لک ولا سعدی، تیرا آنا ہمیں پسند ہی نہیں، تیرا آنا ہمیں قبول ہی نہیں، کیوں؟ زادو کا حرام و ملبسو کا حرام و غزی بالحرام فانا یستجاب لک، تیرا زاد راہ حرام پیسوں کا، حرام روزی سے تو احرام کی چادریں خرید کے لائے اور حرام کی روزی کھا کے آئے اور یہاں پہ آئے دعائیں کرنے کے لیے، بیت اللہ کے اندر تیری کوئی دعا قبول نہیں ہوگی، تیری مسجد نبوی میں کوئی دعا قبول نہیں ہوگی، تو نے چکی چلائی ظلم کی، نجائز منافع اکٹھا کیا، ذخیرہ اندوزی تم نے کی، اللہ کی مخلوق کا تم نے استحصال کیا، تم نے کم تولا کم ناپا، کاریگر سمجھا اپنے آپ کو، اتنے نجائز، کتنی خوبصورت آپ نے بات کی، مزدور بیچارہ روٹی کھا کر نہ وہ پھل کھا سکتا ہے، نہ وہ چاکلیٹ کھا سکتا ہے، نہ وہ مشروبات پی سکتا ہے، نہ دودھ پی سکتا ہے، وہ بیچارہ گندم کی 4-5 روٹیاں کھا کے اپنا پیٹ بھرتا ہے،
تم نے ظالموں کیا ظلم کا ایک سسٹم بنا لیا کہ ابھی گورنمنٹ نے اضافہ بھی نہیں کیا ہوتا خود ہی بڑھا دیتے. پٹرول میں دو روپے اضافہ ہوتا ہے, وہ کرائے میں 10 روپے, کرائے میں 10-15 روپے اضافہ ہو جاتا ہے. ہاں جی, کہاں کہاں سے بھی کوئی گندم مہنگی ہوئی تھی, کون سا ٹیکس لگا؟ ٹیکس تو تم غریبوں سے ہارے کے لیے لیتے. ایک ماچس خریدنے والا آپ اس سے ٹیکس وصول کرتے, اور اگر آج گورنمنٹ نے کہا کہ ان سے 10 لاکھ روپیہ ٹیکس کٹھا کرنے والوں ہمیں بھی تو دو, تو تمہاری چیخیں نکل رہی ہیں. اور جناب تم نے اللہ کی مخلوق کے ساتھ ظلم کا بازار گرم کر دیا فوری طور پر, ہر چیز کا ریٹ تم نے بڑھا دیا. میں حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ غریبوں کی روٹی کے بارے میں سچی بات دو ٹوک فیصلہ کریں کہ گندم میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, آٹے میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, چینی میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, گھی میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. یہ اللہ کے ہاں جواب دہی ہے, حکمرانوں کی بھی, انتظامیہ کی بھی, تاجروں کو اللہ ہدایت عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب پر اپنا کرم فرمائے, اور دعا بھی یہ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم بہت کمزور ہیں, ناتواں ہیں, اور تو ہی ہمیں بخشنے والا ہے. میں چاہ تو یہ رہا تھا کہ ابھی مزید بھی ہم اس پر گفتگو کریں. خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے جناب علامہ مفتی محمد اقبال قادری صاحب, اور آپ کی تو میں کیا مطلب تعریف کروں, جناب علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب, آپ دونوں کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ مفتی آن لائن میں آج ہمارے ساتھ موجود تھے. دعا کے ایک اہم موضوع کے اوپر آپ نے گفتگو کی, اور ناظرین اکرام میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ اللہ تعالی ہمارا غفور الرحیم ہے, وہ ہمارا پیدا کرنے والا ہے, وہ ہمارا مصور ہے, اسی نے ہمارا مجسمہ جو ہے تیار کیا, اور اسی نے ہمیں سانسیں عطا کیں. اس سے مانگنا جو ہے نا وہ ہمارے لیے کوئی شرمندگی نہیں ہے, لہٰذا آپ اس سے مانگتے رہیں. دعاؤں کا ہماری زندگی کے اندر ایک بہت بڑا دخل ہے, دعا ہماری زندگی کے اندر ایک بہت بڑا حصہ رکھتی ہے, اور دعا ہی جو ہے وہ مشکلوں سے بھی بچاتی ہے, دعا ہی جو ہے وہ کامیابی ہے. کہتے ہیں نا کہ دعا کیجئے گا, ہم امتحان کے لیے جا رہے ہیں, تو جہاں آپ ہیلا کرتے ہیں وہاں وسیلہ جو ہے وہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہوتا ہے. تو دعا کو کبھی بھی فراموش نہ کیجئے گا. دعائیں اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر مانگنا ہی اس کی ذات کو اچھا لگتا ہے. آج کے مفتی آن لائن سے اپنے میزبان محمد شاہ نواز رانا کو دیجیے اجازت. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر کبھی حاضر ہوں گے تو ایک اچھا موضوع ہمارے ساتھ ہوگا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے, ہمارے لیے آسانیاں فرمائے. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.